मुस्लिम है। हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते हैं एक रात पहले हुजूर ने छड़ी पकड़ी और मैदान बदर में जाके फरमाया, लकीर खींच के फरमाया यहाँ अबू जाल मरेगा, यहाँ उतबा मरेगा, यहाँ शैबा, यहाँ वलीद मरेगा। हुजूर ने लकीरें खींची। फरमाते हैं बाकी लोग जंग लड़ रहे थे और मैं चुपके चुपके लकीरें भी देख रहा था कि हुजूर ने लगाई थी। फरमाते हैं अल्लाह की इज़्ज़त की कसम, कोई काफिर एक इंच भी इधर उधर नहीं हुआ, जहां नबी पाक ने लकीर लगा दी थी वहीं मरा है। ये शान अल्लाह ने हुजूर को दी है, हुजूर के इल्म मुबारक का ये कमाल है। ना इस तरह की बातें करें जिससे उम्मत तकसीम हो। सवेरे जंग शुरू हुई, सुबह 3 काफिर मैदान में निकले, उतबा, शैबा और वलीद। 3 अंसारी मुसलमानों की जानिब से मुकाबले में निकले, लेकिन वो तकब्बुर जो होता है ना, वो जान छोड़ता नहीं। तो वलीद कहने लगा, उतबा शैबा कहने लगे हमने नहीं इनसे लड़ना, ये तो हमारे पाए के ही नहीं, कोई कुरैश में से भेजो, कुरैश में से। आपने कौन सा नाराज़ होना है? वैसे चौधरियों के बच्चे, सेठों के बच्चे कुछ भी नहीं कर पाते, क्योंकि सारी ज़िंदगी लोग चौधरी साहब कह के दिमाग ही नहीं ठीक होने देते, वो रह जाता है काम से ही। मेरे हज़रत साहब फरमाया करते थे, मेरे उस्ताद जी, किसी घर में इल्म चला जाए तो कई दफ़ा निकल आता है, लेकिन किसी घर में पीरी मुरीदी चली जाए वो नहीं निकलती, क्योंकि पीर का बेटा जिस तरह का भी हो लोग पीर मान ही लेते हैं। और इसी तरह किसी घर में चुदराहट चली जाए तो वो भी बाहर नहीं आती। बच्चों को लोग चौधरी कह देते हैं, उस बेचारे का भी दिमाग ख़राब होता है, कुछ कर ही नहीं पाता। ये चुदराहट हर जगह मुसीबत खड़ी करती है, इल्ला माशाअल्लाह। वलीद कहने लगा हमने नहीं लड़ना, ये हमारे पाए के बंदे पे जो अंसारियों से लड़े। तो फितरत मुस्कुरा के कह रही थी, लगता है तुम्हारा जल्दी मरने का इरादा है। ठीक है, फिर नबी करीम ने फरमाया ठीक हो गया, चलो। अबू उबादा बिन जर्राह उठे, हज़रत उबैदा उठे। हुजूर ने फरमाया अब अल्लाह का शेर अमीर हमजा उठे, हज़रत अमीर हमजा उठे। तीसरे नंबर पे हुजूर ने फरमाया या अली युकुम, अली उठ ना जार, जरा निकलना मैदान में। दीवारें हिलती रहती हैं और दर कांप जाता है, अली का नाम सुन के अब भी खैबर कांप जाता है। हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। मौला कायनात उठे, हज़रत अमीर हमजा उठे, हज़रत उबैदा उठे। उतबा के मुकाबले में गए, हज़रत अमीर हमजा कत्ल किया अपने दुश्मन को। शैबा के मुकाबले में गए हज़रत उबैदा, लेकिन हज़रत उबैदा बूढ़े थे, उसने उन पे हमला किया, उनका पैर काट दिया। हज़रत अली निकले वलीद के मुकाबले में, 2 ही ज़रबे लगाई, वलीद का सर काट के हज़रत उबैदा की मदद को भी पहुंच गए हज़रत अली, उसको भी कत्ल किया। फिर हज़रत उबैदा को अपने कंधों पे उठाया, नबी पाक की बारगाह में लाए। उन्होंने हुजूर के कदमों को चूम के कहा, हुजूर मुझे शहादत मिली कि नहीं मिली? तो नबी पाक ने फरमाया रब ने तुम्हें शहादत का दर्जा दे दिया है। अब मैदान में जिहाद शुरू हुआ, लड़ाई शुरू हुई, लोग निकले। हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम भी बर्छी लेके। एक काफिर निकला, आस उसका नाम था, वो सारा लोहे का लिबास पहन के आ गया, सिर्फ आंखें नजर आ रही, बड़े मुसलमानों को जख्मी कर रहा था। अब कैसे लड़े उसके खिलाफ? तो हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम के हाथ में बर्छी थी, बस आंखें नज़ारा, इतनी जोर से अल्लाह अकबर कह के बर्छी मारी ना कि उसका आपने गला ही काट के रख दिया, हर चीज़ उसके दिमाग से बाहर निकल आई, ज़मीन पे तड़पा। वो बर्छी इतनी पसंद आई नबी पाक को। हुजूर को सिर्फ तस्बीह पसंद नहीं आती, बर्छी भी पसंद आती। हुजूर को सिर्फ तिलावत वाला मोमिन नहीं, जिहाद वाला भी पसंद आता है। असल पता मसला क्या है कि मुसलमान ना एक चीज़ देते हैं फिर उसी का शिकार हो, दूसरी को छोड़ देते हैं। दीन हमा पहलू है, आप सजदे की बात भी करें, जिहाद की भी करें, दोनों दीन है। और ये याद रखें कि इसी से मुसलमान मजबूत होता है। हुजूर को बर्छी इतनी पसंद आई कि आपको बुखारी में मिलेगा, नबी पाक ने बर्छी लेके बतौर यादगार के अपने पास रख ली। फिर वो बर्छी हज़रत सिद्दीक़ अकबर के पास रही, फिर वो बर्छी हज़रत उमर के पास रही, फिर हज़रत उस्मान के पास रही, फिर मौला अली के पास रही। मैं उन लोगों को क्या कहूँ जिन्होंने मक्के मदीने में नबी पाक की यादें मिटा दी हैं। सोने ने तो सहाबा की यादगार तलवारें भी संभाल के रखी, और तुमने हुजूर ने जिस कुएं से पानी पिया था वो कुआं ख़त्म कर दिया। तुमने जहाँ हुजूर ने गुस्ल किया था वो जगह ख़त्म कर दी। क्या बात करते हो साहब, वो जगह तो हमारे लिए चूमने के लायक थी।
اور آنے والی نسل کو وہاں عقیدت کے پھول برسانے تھے. تم نے کیا سلوک کیا؟ جنگ آگے بڑھی، تلواریں چمکی، 2 چھوٹے بچے. او نوجوانوں، خدا را واپس لوٹو اپنے دین کی طرف. 2 چھوٹے بچے، اور یہ اس طرح کے لفظ ہیں. مجھے کیا لینے دو وہ دیسی تھے، مجھے کیا لینے دو پینڈو تھے. وہ 2 بچے آ کے حضرت عبد الرحمن ابن عوف سے پوچھتے ہیں، کہتے ہیں چاچا جی ابو جہل کدھر ہے؟ یہ لفظ ہیں حدیث میں، چاچا جی، چاچو کدھر ہے ابو جہل؟ کہتے ہیں میں نے ہاسکے کا پتر، تم نے کیا کہنا ہے؟ تو چھوٹے والے کو باتیں بھی صحیح نہیں کرنے آتی تھی. کہنے لگا چاچا اسے مارنا ہے. کہا کیوں مارنا ہے؟ کہا اس لیے کہ ہم نے سنا ہے وہ ہمارے نبی کو برا کہتا ہے معاذ اللہ. کہا تم اگر نام مار سکے تو چھوٹا کہہ رہا ہے، کہتا نام مار سکے تو مریں گے تو صحیح نا حضور کے نام پہ. حفیظ جلندری کہتے ہیں وہ کہہ رہا تھا مریں گے یا ماریں گے اس ناری کو، سنا ہے گالیاں دیتا ہے وہ محبوب باری کو. معاذ اللہ حضور کو برا کہتا ہے. میدان میں آئے دونوں، زور زور سے تلواریں ماری، گھوڑے سے گرا لیا ابو جہل کو. حضرت معاذ جو تھے بڑے والے، ان کا بازو کٹ گیا، تھوڑا سا گوشت سا لٹک رہا تھا. یہ نرم و نازک بچے ہمارے، یہ میدانوں میں کام کریں گے؟ جن کو تھکاوٹ ہوتی ہے، جو پیناڈال کی گولی کھا کے سوتے ہیں رات کو. بازو لٹک رہا تھا. حضرت معاذ نے اس پر اپنا پیر رکھا، جھٹکا دے کے اتار دیا. حضرت عبداللہ ابن مسعود کو کہا، انہوں نے گردن کاٹ دی ابو جہل کی. دونوں تلواریں لے کے حضور کے پاس گئے. چھوٹا کہتا ہے حضور میں نے مارا ہے. بڑا کہتا ہے حضور میں نے مارا. کہتا ہے نہیں تو پیچھے تھا، میں نے مارا ہے. وہ کہتے نہیں تو بعد میں آیا تھا، میں نے مارا ہے. فرمایا تلواریں دکھاؤ نا. جب تلواریں دکھائیں تو حضور فرمانے لگے تم دونوں نہیں مارا ہے، برابر کا ثواب ہے. جس کا بازو کٹا تھا کریم رسول نے فرمایا ادھر لا نا بازو. وہ بازو لائے، حضور نے اسی جگہ رکھ کے نا دوبارہ لعاب دہن لگایا. حضرت معاذ حضرت عثمان غنی کے زمانے تک موجود رہے. فرماتے ہیں کٹنے سے پہلے طاقت کم تھی، جب حضور نے جوڑا ہے تو طاقت پہلے سے زیادہ ہو گئی ہے، پہلے سے زیادہ ہو گئی ہے طاقت. کہتے ہیں کہ نبی پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت عکاش آئے. کہنے لگے سونیا میرے جذبات کنٹرول میں نہیں آ رہے، میں ان بے ایمانوں کے گلے کاٹوں گا، پر میرے پاس تلوار ہی کوئی نہیں. کوئی تلوار ہو تو ماروں نا. ایک درخت کی جڑ تھی، ٹہنی تھی، حضور نے یوں کر کے کھینچی، فرمایا یہ لینا تلوار. کہتے ہیں وہ حضور کے ہاتھوں میں ٹہنی تھی، میرے ہاتھوں میں آتی گئی اور تلوار بنتی گئی. پھر اس سے کافر کاٹے حضور کے معجزات. 5000 فرشتہ بھیجا اللہ نے جنگ بدر میں. کتنے؟ یہ میں نے بات اس لیے بیان کی ہے کہ اقبال نے ایک مشورہ دیا. کہتے ہیں تو فضائے بدر تو پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، کتار اندر کتار اب بھی. اقبال کیوں ایسا کہہ رہا ہے؟ تو اقبال کہتے ہیں اس لیے کہ آج بھی ہو اگر ابراہیم کا ایمان پیدا تو آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا. 5000 فرشتہ آیا. مجھے تو لگتا ہے فرشتوں نے بھی دعا کی تھی کہ یا اللہ ہم تیرے نبی کی قیادت میں لڑنا چاہتے ہیں. فرشتے آئے. سپر پاور تھی روما، بڑی طاقتور سمجھتی تھی. ایران، روم، یہ کیسر و کسرا بڑی طاقتیں تھیں. عرب کے لوگ تو بوریا نشین تھے، صحراؤں میں نکل کے انہوں نے الٹ پلٹ کے نہیں رکھ دی سارا کچھ. علامہ اقبال سے کسی نے پوچھا تھا کہ مسلمان دوبارہ سے کبھی میدانوں میں آئیں گے؟ تو اقبال کہنے لگے ہاں ہاں ضرور آئیں گے، آئیں گے، یہ نکلیں گے. کیا کس طرح؟ کہنے لگے میں نے فرشتوں سے سنا ہے. نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا، نکل کے صحرا سے. قدسی کہتے ہیں فرشتوں کو، اقبال کہتے ہیں رات وہ باتیں کر رہے تھے میں نے سنا ہے کہ نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا. سنا ہے میں نے یہ قدسیوں سے کہ وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا، وہ جاگے گا، وہ بیدار ہوگا. یہ قدسیوں سے سنا ہے میں نے. وہ آئے گا میدانوں میں. گمسان کا رن پڑا، ابو جہل قتل ہوا، امیہ قتل ہوا. کچھ دیر کے بعد مارا گیا. ابو البختری اور عتبہ اور شیبہ اور ولید بڑے بڑے سردار قتل ہوئے. 70 کافر مارے گئے، 70 مسلمانوں نے قیدی بنائے، باقی بھاگ گئے اور سامان چھوڑ کے بھاگ گئے اور گھوڑے چھوڑ کے بھاگ گئے. اور جس کو ادھر بھاگنے کا موقع ملا ادھر بھاگا. کہہ رہے تھے ان کو باندھ کے لے جائیں گے، اور جس کو ادھر بھاگنے کا موقع ملا وہ ادھر بھاگا.
پیچھے سے حضرت سعد بن عبادہ بول رہے ہیں، کہنے لگے ہم نے تو سنا تھا مردوں سے مقابلہ ہے، تم تو بیویوں سے بھی کمزور نکلے ہو، کیا بھاگتے ہو؟ 14 مسلمان شہید ہوئے صرف 3 دن حضور نے قیام کیا بدر میں، قربان جائیں۔ جنگ کا آغاز بھی میرے نبی کے سجدے سے ہوا، اور جنگ ختم ہوئی تو پھر کریم سجدے میں چلے گئے۔ اللہ تیری مدد آئی تو کام بنا، تیری مدد نہ ہوتی تو کچھ نہ کر